औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाजरीन, बयानात और उसके बाद जब हुक्मरान आ जाएं और उसके बाद हुक्मरानों की जानिब से इस किस्म के बयानात आ जाएं जो कि सही मानों में कुछ लोगों को गिरा गुजरे या फिर कुछ लोगों की बेइंतहा हंसी निकल जाने का बायस बन जाएं, तो फिर हुक्मरानों से यह सवाल बनता है कि जनाब वाला इक्तदार संभालने आए हो या हंसाने आए हो। क्यों? क्योंकि इमरान खान साहब ने जो बातें की हैं और उस पर ऑपोजिशन का अब जो मौक़िफ़ आ रहा है, सही मानों में उसमें खुद वो सूरत हाल है कि आज पिछला जमाना बहुत याद आता है। पिछले जमाने में भी एक शख्स लंदन से बैठकर कुछ बोल दिया करता था और बाद में उनकी तमाम काबीना लुग़त उठा के उन तमाम अल्फाज के बयानात के जो है वो मतलब और उनका तज्ज़िया बयान करते हुए दिखाई देते थे। यही सूरत हाल अब है। इमरान खान साहब की जानिब से वाज़े तौर पर कोई एक बयान सादर किया जाता है और उसके बाद जितने मुआविनीन खुसूसी, वजीर तो नहीं कहूंगा, जितने मुआविनीन खुसूसी मौजूद हैं वो उस बयान को लुग़त उठाकर और बाद में मीडिया के ऊपर वाज़े तौर पर उसका दिफा करते हुए दिखाई देते हैं। अगर मैं मुआविनीन खुसूसी की तवील फहरिस्त में कुछ महापुरुष और कुछ अच्छी खवातीन का जिक्र करता चलूं तो उसमें फिरदौस आशिक अवान साहिबा सर फहरिस्त दिखाई देंगी, जो कि इस वक्त पंजाब में मुआविनीन खुसूसी की फहरिस्त में शामिल हैं। जबकि दूसरे नंबर पर बदज़बानी में अपना सानी नहीं रखते जनाबे वाला शहबाज गिल साहब दिखाई देंगे, जिसके बाद जो सूरत हाल होती है, इमरान खान साहब के बयानात आते हैं, उनमें दिफा के लिए इन लोगों को फ्रंट लाइन सोल्जर समझा जाता है मौजूदा हुकूमत के अंदर। इमरान खान साहब के बयान पर जो तनकीद हो रही है वो बेजा नहीं है और सही मानों में इमरान खान साहब ने किसी न किसी चीज का पसे पड़ता इस चीज का एतराफ कर लिया है कि इक्तदार आया है या मिला है। ये डिबेट कहीं ना कहीं इख्तिताम पजीर होती हुई दिखाई दे रही है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि इमरान खान साहब ने अपने बयान में खुद ये बात एक्सेप्ट कर ली कि जनाबे वाला इक्तदार ऐसे नहीं दे दिया करो, पहले बताया करो इक्तदार है क्या, इक्तदार में होता क्या है, इक्तदार में क्या क्या चीजें संभाली जाएंगी, उसके बाद इक्तदार दिया जाए तो शायद हुक्मरान आकर अच्छी हुक्मरानी करते हुए दिखाई देंगे। ऑपोजिशन की अगर मैं बात कर लूं, 27 तारीख ऑपोजिशन का एक जलसा लाड़काना में होने जा रहा है और उसके हवाले से खुर्रमशेर जमान साहब का एक स्टेटमेंट मैं पढ़ता चलूं बावजू होकर, तो खुर्रमशेर जमान साहब ये फरमाते हैं कि जनाबे वाला ये बात क्लियर कर दें कि बेनजीर भुट्टो साहिबा की किरदार कशी करने वाले लोग आज उनकी जो है वो आखिरी आरामगाह के अतराफ खड़े हुए वोट को इज्जत दो के नारे या फिर जमहूरियत की बहाली के नारे मारते हुए दिखाई देंगे। और आज एक बड़ा संगीन टॉपिक में लेकर बैठा हूं जिसके लिए आज हमारे पास एक स्पेशल गेस्ट भी मौजूद हैं, उनसे भी इस हवाले से बात की जाएगी। मैं बात करूंगा राजपूत बिरादरी के हवाले से। पिछले 8 दिनों से कराची की सख्त सर्दी के अंदर प्रेस क्लब की जमीन पर बराजमान ये लोग पिछले 8 दिन से एहतजाज पर मजबूर हैं। क्यों? मैं सिंध हुकूमत से सवाल करता हूं, जनाबे वाला ये कोई अफगान बाशिंदे तो नहीं है ना? राजपूत कौम इंतहाई महज़्ज़ब कौम समझी जाती है पाकिस्तान के अंदर। राजपूतों का खून जब जोश मारता है तो वो चाहे अपना दिफा हो, मजहब का दिफा हो या फिर मुल्क का दिफा हो, तो उनकी जानिब से वाज़ेह तौर पर अपने सर तक उतार के दे दिए जाते हैं। ये राजपूत कौम है और ये राजपूत कौम इंसाफ मांग रही है एक ऐसे शख्स के लिए जो कि इनकी कौम से ताल्लुक रखता था, जिसको बहमाना तौर पर कत्ल कर दिया गया, जिसका नाम राणा शमशाद अली राजपूत था। और खुदा के लिए ये मामलात जो खुलकर सामने आए हैं इस पर जरा क्लियरिटी ले आइए, क्योंकि जितनी चीजें मुझे दिखाई दे रही हैं उसके तनाजुर में तमाम ये मामलात, क्योंकि सही मानों में जो लोग एहतजाज करने पर मजबूर हैं वो एक बात वाज़े जानते हैं कि इस शख्स का कत्ल किसने किया है। इस शख्स का कत्ल करने वाले का नाम रफीक मुल्ला है और इस शख्स को गिरफ्तार क्यों नहीं किया जा रहा? क्योंकि यह शख्स पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मौजूदा लोकल एमएनएज और एमपीएस की सपोर्ट में वहां पर अपने गोरख धंधों में मुलव्विस है। इस बात का एतराफ खुद वो बंदा कर चुका है। एफआईआर मौजूद है, मुकदमा चल रहा है, लेकिन कोई इंसाफ नहीं मिल रहा। लोग बैठे हैं 8 दिन से, कौन पूछता है? किसी एक हुक्मरान जमात के भी रहनुमा ने जाके उनकी दाद रसी नहीं की है, उनके आंसू नहीं पूछे। इसी पर बात करेंगे। एक ब्रेक के लिए मेरे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू किया जाएगा।
ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. قادر بھائی جناب والا بتائیے گا سر، پی ڈی ایم کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. ظہیر آصف صاحب بھی میرے ساتھ سینئر اینالسٹ موجود ہے. پاکستان تحریک انصاف سے عنایت کھٹک صاحب بھی کافی دیر سے انتظار کر رہے ہیں، ان کی طرف بھی میں آؤں گا. پہلے تو آپ بتا دیں قادر بھائی، سر کیا کر رہے ہیں خدا کے لیے؟ ویسی پینڈیمک چل رہا ہے، ایک وقت میں وزیر اعلیٰ صاحب ہاتھ جوڑ رہے تھے، آج وہ کہتے ہیں 27 دسمبر کو پہنچ جاؤ، جتنی بڑی تعداد میں پہنچ سکتے ہیں. دورہ معیار ہے سر؟ نہیں، کوئی دورہ نہیں آ رہی. جس طرح بی بی شہید کا کھلے عام اس طرح پورا دنیا کے سامنے قتل ہوا، اس کے لیے پینڈیمک کیا، ہم کینسر میں بھی ہم پہنچیں گے. اچھا، نام بیماری کا سوچیں گے، نام کسی اور سوچیں گے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ لاڑکانہ 27 دسمبر کو جو ہے نا، یہ آپ کو پورا بھرا ہوا نظر آئے گا. اور اسی وجہ سے میں بتاؤں پی ڈی ایم کے سربراہوں کو بھی اس طرح وہ کی ہے، دعوت دی ہے کہ وہ بھی آ کے دیکھ لیں. تو یہ ہر چیز سے بالاتر ہے. نہ اس میں سردی دیکھنے کو ہے، نہ گرمی دیکھنا ہے، نہ کینسر، نہ یہ وبا، کوئی بھی چیز کو کہ تو یہ تو ہٹ کے ہے. تو یہ ایک جوش ہے، خروش ہے. اور آپ دیکھیں گے سر پوری اپوزیشن کی امیدیں اسی جلسے سے وابستہ ہو گئی ہیں سر. وہ ہو گئی تو اچھی بات ہے. پیچھے کھڑا کر دیا لاگے سر آپ نے. بھائی ہم نے تو پروگرام کرنا ہی تھا نا. اچھا، اب اپوزیشن کی ہو گئی تو اچھی بات ہے نا. آپ کو کیا پریشانی ہے؟ نہیں، مجھے تو کوئی پریشانی نہیں ہے، لیکن حکومت کہہ رہی ہے کہ بھائی جتنے لوگ اس وقت پی ڈی ایم کے اندر موجود ہیں وہ سارے کردار کشی کیا کرتے تھے، کیچڑ اچھالا کرتے تھے، آج وہ ساتھ کھڑے ہوں گے. بی بی شہید کی روح تڑپے گی. تو یہی عمران خان صاحب جو ہے نا، وہ خورشید شاہ کے پیچھے بھی کھڑے تھے، یہی نواز شریف کے برابر بھی کھڑے تھے، یہی مولانا عبدالرحمان کے آج بھی تھامے ہوئے فوٹیج آ رہے ہیں. تو جب وہ خود کر رہے تھے تو ٹھیک ہے. اب اگر وہ ماضی میں اگر لڑ رہے تھے، اور ہم آئندہ بھی لڑیں گے، میں آپ کو بتاؤں ہم آئندہ بھی لڑیں گے. جب ان کی کہانی کلوز ہوگی، ہم آئندہ بھی ایک دوسرے کے خلاف لڑیں گے، الیکشن کریں گے. ہمارے یہ تو نہیں کہ منشور ایک ہو گیا. چلے ٹھیک ہے. عنایت کھٹک صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف سے. بہت شکریہ عنایت بھائی، آپ نے اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. جناب والا بتانا پسند کریں گے سر کہ جتنی باتیں آپ لوگ کر رہے ہیں، پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ اقتدار میں آنے سے پہلے بریفنگ دے دینی چاہیے. کہاں سے بریفنگ آئے گی سر؟ نہ کراچی میں، نہ پنڈی میں، کہیں جگہ حکومت کی بریفنگ تو ہوتی نہیں ہے. شکریہ محمد علی بھائی، آپ نے کافی ٹائم کے بعد اپنے پروگرام میں انوائٹ کیا، آپ کا شکریہ اسپیشلی. اور دوسرا جو آپ نے کوشچن کیا، دیکھیے خان صاحب کا جو بیان تھا یا انہوں نے جو بات کہی کہ وہ انہوں نے یہ کہا کہ بریفنگ کا نہیں کہا، انہوں نے کہا کہ ہماری تیاری پوری ہونی چاہیے. مطلب ہے کہ جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ حکومت کو چلائیں گے تو ہماری تیاری نہیں تھی، اس لیے اس میں بہت ساری مشکلات درپیش آ رہی ہیں. تو یہ تو ظاہر سی بات ہے کہ جب آپ نے کوئی بھی، اگر آپ نے کوئی جاب نہ کی ہو یا آپ نے کوئی ایک ذمہ داری آپ کے اوپر نہ ہو تو آپ کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے پرفارم کرنا. لیکن ابھی ہم نے چونکہ بہت 2.5-3 سال ہونے کو ہے ہماری حکومت کو، تو ہم نے بہت ساری چیزوں سے سیکھا ہے. یعنی جو کام کے اندر جب آپ کام کرتے ہیں، بیوروکریسی جو رکاوٹ ڈالتی ہے آپ کو کام کرنے کے اندر، اس کو ہم نے سیکھا ہے. اور بہت ساری امپرومنٹ ہماری گورنمنٹ کے اندر آئی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو آگے جا کے بہت بہتر دکھائی دے گا. اچھا، لیکن عنایت بھائی سر آپ کہہ رہے ہیں کہ جی بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کر بیان کیا جا رہا ہے، دوسری جانب آپ لوگ کہتے ہیں معیشت بہتر ہو رہی ہے. سر کہاں ہو رہی ہے سر؟ ایک پاکستان صرف قرۂ ارض پر ایک ہی پاکستان ہے، باقی دوسرا مریخ پہ ہو تو مجھے پتا نہیں ہے کہاں پہ حالات بہتر ہو رہے ہیں سر. یہ تو محمد علی بھائی یہ تو آپ کے سامنے ہے سارا کچھ جو ہو رہا ہے. ٹیکسٹائل فیلڈ کے اندر جو پاکستان کا جو ایکسپورٹ جو پاکستان کی بڑھی ہے، یہ آپ کے سامنے اکانومی جو بہتر ہوئی ہے پاکستان کی، جو بہتر ہو رہی ہے اس وقت، وہ آپ کے سامنے ہے. آپ کا جو ڈالر جس کو ہم نے روک دیا ہے، جو بحران پیدا ہوا تھا ایک دم اچانک اوپر گیا، اس کو ہم نے روک دیا ہے. بہت ساری چیز آپ کے سامنے آ گئی ہے جو آپ کو نظر آ رہی ہے. تو یہ ترقی نہیں تو اور کیا ہے آپ کے سامنے؟ چلے ٹھیک ہے. ظہیر آصف صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں. ظہیر بھائی جناب والا بتائیے گا سر، یہ ترقی کی بات کر رہے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ جی عوام پس رہے ہیں، کون سچ بول رہا ہے سر؟ کلیئر کر دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ علی بھائی پروگرام میں انوائٹ کرنے کا. جہاں تک پی ڈی ایم کے جلسے کو لے کر بات ہے تو میں یہ کہوں گا کہ جو جلسہ ہے وہ گورنمنٹ کو کولیپس تو نہیں کر رہا، لیکن گورنمنٹ کو ہلا کے ضرور رکھ رہا ہے. صحیح. اور یہ کچھ گورنمنٹ کی ویکنیسز ہیں، میں عنایت صاحب کو چاہوں گا کہ ان تک کمیونیکیٹ ہوں میرے تھرو جی. اور اس میں سب سے بڑی ویکنیس یہ ہے کہ جو الیکٹڈ ممبرز ہیں، جو کانسٹیٹوئنسیز ہیں جن کے پاس پروونشل اور فیڈرل میں، وہ بات نہیں کرتے. اور جو نان الیکٹڈ ممبرز ہیں، سپوکس پرسن بنے ہوئے ہیں اور وہ جو ہیں اس پہ اپنے ڈیفینڈ بھی کر رہے ہیں گورنمنٹ کو اور رائے بھی دے رہے ہیں. تو ہمیں الیکٹڈ ممبرز کو آگے لانا ہے. پی ٹی آئی کے حوالے سے میں ان کو یہ سجیشن دینا چاہوں گا اور ان کو جو ہے وہ ایز اے سپوکس پرسن ایکٹ کرنا چاہیے. دوسرا یہ کہ گورنمنٹ کو بہت ساری پرابلمز فیس کرنی پڑ رہی ہیں. جس طرح عمران خان صاحب نے کہا کہ ہمیں 2.5 سال ہو گئے، ہمیں پتہ ہی نہیں چلا کہ یہ کروڑوں اور اربوں روپے کی کرپشن جو ہے وہ پاور سیکٹر میں ہو گئی. تو یہ ایک بہت بڑی ویکنیس ہے. لیکن میں اس کو عمران خان صاحب کی ایک آنیسٹی بھی کہوں گا کہ یہ اچھا ہوا کہ انہوں نے اپنی گورنمنٹ، پہلی دفعہ ہوا ہے یہ ہسٹری میں کہ انہوں نے اپنی گورنمنٹ کے جو ہے وہ وائٹ پیپر پہ اس کو ایکسپوز کیا، اس کی انکمپیٹنسی کو، اس بات کو مانا ہے.
دوسرا جہاں تک انہوں نے یہ اپریشیٹ کرنے والی بات لگتی ہے آپ کو؟ مطلب انہوں نے اس بات کو قبول تو کیا ہے نا. اچھا کیا کسی پاس میں کسی لیڈر نے قبول کیا ہے کہ ہماری گورنمنٹ انکمپیٹنٹ رہی ہے؟ اچھا جی چلیں ٹھیک ہے قادر بھائی. سر حکومت نے تو ایکسپٹ کر لیا نا, آپ کس بات کی احتجاجی تحریک ہے؟ اس بات کی تو داد عمران خان صاحب کو دینی چاہیے کہ اس نے سچ تو بول دیا ہے اچھا کہ بابا میری بس کی بات نہیں ہے, میرے اثر پہ نہیں رہو. وہ کہتے نہیں وہ چوکیدار میرے اثر پہ نہیں رہو, خود ہی اپنا دفاع کرتے ہو. یہ اس بات کو داد دینی پڑے گی کہ جو 2011 میں 2014-12 میں جس طرح اس کی ویڈیو موجود ہے, بابا میری پوری ٹیم ہے, معاشی ٹیم ہے, میں 3 مہینے میں کر دوں گا, وہ ساری آج میڈیا نے دکھا دی ہے. ٹھیک ہے آج اس نے 2.5 سال بعد ایکسپٹ کر لی ہے کہ بھائی میرے سے کچھ نہیں ہے. اب مجھے بتاؤ, جو شخص خود کہہ رہے ہیں کہ مجھے خود نہیں پتا کہ ہو کیا رہا ہے, فگر الٹے سے دیا آ رہا ہے, تو اب وہ 2.5 سال گزار دیے, عوام کی کھال اتار دیے. اور خٹک صاحب نے ایک بات کی ہے کہ ہم نے ڈالر کو روک لیے. وہ بھائی ڈالر تو بڑھائی بھی آپ نے, اچھا ڈالر تو بڑھائی بھی آپ نے. اب آپ نے خود ہی اپنے ڈالر بڑھا کے اس نے آپ نے 2-4 روپے ڈالر کم کر دیے. تو آپ کہ عمران خان صاحب کا یہ بیانیہ صحیح ثابت ہوا ہے کہ جب آپ لوگوں پہ ہاتھ پڑے گا تو سارے چور ایک لائن میں آ جائیں گے؟ نہیں دیکھو بیکچی بتاؤ آپ کو, یہ تو اس کا ایک پلی ہے, ایک بیان اس کا ہے. اس کے علاوہ اس کو کہنا کیا ہے؟ لیکن جتنی بھی پی ڈی ایم نے ان کے خلاف تقاریر کی ہے, الزامات لگائے, آج اس نے اس کے اوپر سٹیمپ لگا دیے, تصدیق کر دیا ہے کہ بابا بالکل آپ سے کریں. مہنگائی کو یہ کوئی وزیر خٹک صاحب سمیت کوئی یہ انکار کر سکتا ہے کہ مہنگائی نہیں ہوئی ہے؟ اور کرنسی کاندری اب دیکھ رہے پاکستان کی کیا دنیا کی تاریخ میں 14% انٹرسٹ انہوں نے چائنا سے لون لیا ہے وہ سعودی عرب کو دینے کے لیے. انہوں نے بھی بولا بلاؤ پیسے لاؤ واپس کرو. اب سوال یہ کیا میں دکھاؤں جو یہ بات کر رہے کہ $10,000 نہیں لیے نا, یہ قرضے تو آپ لوگوں کے دور میں ہوئے تھے, اس کو اتارنے کے لیے انہوں نے کچھ کیا ہے. میرے دور میں جو قرضے لیے اس پہ تو اعتراض کرتے تھے. ہم نے لیے, دونوں حکومتوں نے 10 سال میں مل کے $10,000, اس نے 2 مہینے میں $14,000 لے لیے. خدا کا خوف کا لو, کچھ تو بندہ 30,000 ارب کا قرضہ آپ لوگوں نے لیا ہے. 30,000 ارب تو 1947 سے چلا آ رہا ہے, کوئی ہم نہیں لیا, ہم نے تو $5,000 لیا ہے. اچھا 5 اس نے تو 14,000 لے لیا, ہم نے 5 سال میں لیا, اس نے 2 سال میں لے لیا. اور اس چیز کو نہیں, اور 14% چائنا سے انٹرسٹ. تو بات یہ, اور سپے کہاں گیا, اس سپے کا جو پروجیکٹ وہ کہاں گیا. اچھا تو بات یہ چیزیں ساری کر کے مجھے یہ حیرت ہے. چینی اسکینڈل آٹا اسکینڈل آپ کو یاد ہے, یہ کہتے تھے کہ آپ ذرا رک جاؤ, ذرا یہ کمیشن کی رپورٹ آنے دو. کمیشن کی رپورٹ آ گئے, وہ خسرو بختیار کو مزید اچھی منسٹری دے دی, جہانگیر ترین کچھ مہینے کے لیے باہر بھیج دیے, واپس بلا لیا اس کو کیونکہ اب پھر ضرورت پڑ گئی جہانگیر ترین کو. آج بڑی حیرت والی بات, صدر پاکستان نے ایک ریفرنس جو ہے نا وہ سپریم کورٹ کو بھیجا ہے آرٹیکل 186 کے تحت کہ آپ رائے دے دیں. او بھائی سپریم کورٹ جو ہے نا وہ رائے دے سکتی ہے, سپریم کورٹ اس میں امینڈمنٹ نہیں کر سکتے. ان کے امینڈمنٹ ہماری آرٹیکل 239 آئین کے اس کے تحت آپ کو جو 2/3 سے کرنی پڑے گی. تو یہ ساری چیزیں کر کے, اور اچھا, اور پھر خوف کیا ہے ان کو حکومت کو کہ بھائی یہ شو ہینڈ ہونا چاہیے. آپ کو خود ڈر ہے کہ آپ کے 22 ایم پی پہلے. میں چاہوں گا کامنٹ کر دیں پھر میں عنایت بھائی کی طرف. دوسرا یہ کہہ رہے تھے کہ ڈالر سٹیبل ہو گیا, تو ڈالر سٹیبل نہیں ہوا, ڈالر کبھی بڑھ جاتا ہے کبھی گھٹ جاتا ہے. تو یہ کیسے کلیم کر رہے ہیں کہ فورن ایکسچینج ریزروز بڑھ گئے؟ یہ بار بار کہتے ہیں کہ فورن ایکسچینج ریزروز بڑھ گئے. اس کے علاوہ جو شاہ محمود قریشی صاحب کا وزٹ ہوا یو اے ای کا, تو جب کوئی بھی فورن منسٹر یو اے ای جاتا ہے تو وہاں کے فورن منسٹر کے ساتھ وہ ایک جوائنٹ پریس کانفرنس کرتا ہے. انہوں نے کوئی جوائنٹ پریس کانفرنس نہیں کی, ادھر آ کے ایک پریس کانفرنس کی جس میں انہوں نے کہا وہ ہمارے یو اے ای کے ساتھ کچھ ڈفرینسز ہیں جن کو ہم سیٹل کرنا چاہ رہے ہیں. تو جناب والا عوام کو بھی بتایا جائے کہ وہ کیا ڈفرینسز ہیں, ہمیں اندھیرے میں رکھا جا رہا ہے. دوسرا فردوس عاشق اوان صاحبہ کا ایک بیان آیا ہے جس پہ ایک بڑی ڈس اپوائنٹمنٹ کریٹ ہوئی ہے کہ شہباز جو حمزہ شہباز صاحب ہیں وہ انڈوں کی پرائسز جو ہے وہ ان کی وجہ سے بڑھی اور وہ جیل میں بیٹھ کے ایک مافیا کو چلا رہے ہیں. تو اس طرح سیاسی بیان بازی سے دیا جائے اور لوگوں کو جو ہے وہ کلیئر پکچر دی جائے, ریئیکٹو پالیٹکس نہ کی جائے. کیونکہ جب ڈالر فلکچویٹ کرتا ہے تو جو مرغیوں کی فیڈ ہے جو کہ ہم امپورٹ کرتے ہیں باہر سے آتی, وہ بھی بڑھتی ہے, اور جو میڈیسنز ہیں ان کی پرائسز بھی بڑھتی ہے. چلیں ٹھیک ہے جی, ایک پوائنٹ میں اور کہنا چاہوں گا کہ ان کو اب جو ریئیکٹو پالیٹکس ہے اس سے ہٹنا ہے اور کنفرنٹیشن سے بچنا ہے, کیونکہ پولیٹیکل سٹیبلٹی آنی چاہیے. کیونکہ آگے انٹرنیشنل پریشر کو ہم نے بیئر کرنا ہے. FATF کا اجلاس آ رہا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. عنایت خٹک صاحب جناب والا بتائیے گا سر, کامنٹ کرنا چاہیں گے سر, صحیح معنوں میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی کو بھی صحیح کرنا ہے. دوسری جانب قادر مندوخیل صاحب نے جو پوائنٹ اٹھایا ہے کہ سپریم کورٹ چلے گئے آپ لوگ شیک آف ہینڈز کے جو ہے معاملات پہ, ریز آف ہینڈز کے اوپر, سر کلیئر کر دیں کہ آپ لوگوں کو ڈر ہے کہ ہارس ٹریڈنگ ہو سکتی ہے؟
देखें, ये तो जितनी भी अपोजिशन जमातें हैं या जो भी गवर्नमेंट के अंदर जमात रहती है, तो हमेशा जो भी इलेक्शन हो, चाहे वो मतलब जनरल इलेक्शन हो या आपके पार्लियामेंट के अंदर आपका चुनाव या सेनेट के अंदर हो, तो उसके अंदर हमेशा ये ब्लेम लगता है कि ये इलेक्शन के अंदर धांधली हो गई। तो हम तो उसको जो फेयर रखना चाह रहे हैं ताकि सबके सामने दूध का दूध पानी का पानी हो। तो श्राइन में क्या मसला है इनको? अगर ये लोग क्लियर है, इनको पता है कि हमारी इतनी तादाद इनको वोट पड़ेंगे, तो इनको मसला क्या है? ये तो सबसे बेहतरीन तरीका है कि सेनेट के इलेक्शन के अंदर पैसों को रोका जाए, जिस तरीके से पैसों के जरिए एमपीएस को जो खरीदा जाता है उनकी खरीद फरोख्त खत्म की जाए। हम तो उसकी नहीं कोशिश कर रहे हैं जो फ्री फेयर इलेक्शन हो पाकिस्तान के अंदर, सेनेट के अंदर। तो आप लोगों को इस बात का खदशा है कि हॉट ट्रेडिंग हो सकती है, कोई एमएनए बिक सकता है? मोहम्मद अली भाई देखिए, हमें कोई खदशा नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह हम फेयर है, हमें कोई मसला नहीं है। आप सबका इलेक्शन देख लें, आप सबका सेनेट का इलेक्शन देख लें, उसका रिकॉर्ड आपके सामने, उसके अंदर क्या से क्या नहीं हुआ, इसके अंदर करोड़ों के अंदर आपके एमपीएस बिके, तो ये आपके सामने रिकॉर्ड के ऊपर नहीं है। आज अगर तहरीक इंसाफ एक अच्छा इनिशिएटिव लेती है, अगर उसको रोकती है, तो इसके अंदर बुरा क्या है? इनके अंदर कुछ इन जमातों को तो उसका साथ देना चाहिए। अच्छा, मैं जरा इसके ऊपर कुछ और भी बात करूंगा, क्योंकि कादिर मंदू खैर साहब और हमारे दूसरे जो भाई उन्होंने कुछ ज्यादा क्वेश्चन कर लिए, तो मेरे पास टाइम कम होगा। जी। मैं ये कहता हूँ कि जब से तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई, सबसे बड़ी जो हमारी जो अचीवमेंट है, हमने मेगा करप्शन को इस मुल्क के अंदर रोका है। जितनी भी इक्तदार के अंदर पार्टियां रही है, उनके दौर के अंदर आटा चीनी वाला क्या था? वो मेगा नहीं था? आटा चीनी वाला मेगा नहीं था? मैं आ रहा हूं। बीआरटी वाला मेगा नहीं था? बिलियन ट्री वाला मेगा नहीं था? आटा चीनी किसने महंगा किया? ये तो आपकी हुकूमत ने महंगा किया है ना। चोर तो आपके निकले ना, मुल्क के अंदर जो करप्शन, चोर तो आपके निकले ना, दाएं बाएं लूट मार की, उसकी वजह से महंगाई है इस मुल्क। चोर आपके दाएं बाएं बैठे हुए ना, खुसरो बख्तियार और जहांगीर तरीन कमीशन की रिपोर्ट बता रहे हैं। बख्तियार के ऊपर कोई केस है तो आप सामने ले। बिल्कुल है, रिपोर्ट में मौजूद है। कमीशन के अंदर तो जहांगीर तरीन साहब को भी कमीशन के अंदर मौजूद है, तस्वीर किया गया है। उसके भाई के ऊपर एक एलिगेशन है, उसकी खुसरो बख्तियार के ऊपर कोई नहीं है। एडवोकेट साहब, आप माशाल्लाह कानून से जी, चले मैं आ रहा हूँ, बिल्कुल आ रहा हूँ। चले जाए, आपको किसने रोका हुआ यहाँ? अच्छा, हम चले जाए। अरे सर, कमीशन की रिपोर्ट तो आ गई है ना सामने। सर, जहांगीर तरीन साहब भी पाकिस्तान वापस आ गए, उस पर कोई कमेंट करना चाहेंगे? मोहम्मद अली भाई, जहांगीर तरीन के ऊपर ऑलरेडी उसके ऊपर एफआईआर दर्ज है, उसकी इन्वेस्टिगेशन चल रही है, उसने स्टे लिया हुआ, तो वो कानूनी लीगल प्रोसेस स्टे लिया हुआ है। इनायत भाई, आवाज आ रही है आपको मेरी? एफआईआर के ऊपर जी, मैं कह रहा हूँ एफआईआर के ऊपर स्टे ले लिया उन्होंने। सर नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि ऑलरेडी वो कोर्ट के अंदर एक मामला चल रहा है, उसके ऊपर वो एक लीगल प्रोसेस है, उसके अंदर हुकूमत क्या कर सकती है, मुझे ये बता दें। नहीं, एफआईआर कटी हुई है तो फिर वजीर दाखिला शेख रशीद ने बोलो गिरफ्तार करा उसको। किसको गिरफ्तार? आप जहांगीर तरीन को आप कह रहे एफआईआर कटी हुई ना, और ये राजपूत बरादरी के बेटा उनको भी गिरफ्तार करा दे। आप कोर्ट से उसके वारंट गिरफ्तारी, हुकूमत आप में बैठे हुए, हम कोर्ट से गिरफ्तार कराए। चले नायब भाई, मैं जरा चाहूंगा उस पर कमेंट करते हैं जो जोहेर आसिफ साहब ने जो पॉइंट उठाए सर, के डॉलर की आप बात कर रहे हैं, डॉलर तो स्टेबल हुआ ही नहीं है सर। आप देखें ना, पिछले इतवार के अंदर डॉलर को मसनूई तरीके से इन लोगों ने रोका हुआ था। जाहिर सी बात है, हमारे दौर के अंदर डॉलर ऊपर गया, लेकिन हमने इसको बड़ी हद तक पूरी कोशिश की कि इसको रोका है। आपके सामने पाकिस्तान एक कर्जों के अंदर जकड़ा हुआ मुल्क है। इन्होंने कर्जे लिए पिछले इतवार के अंदर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने, जिसकी वजह से इन्होंने वो कर्जे अपने जेबों के अंदर डाले, करप्शन की इन्होंने जो मनी लॉन्ड्रिंग की सारा पैसा बाहर गया। जाहिर सी बात, इसको रोकने के लिए भी कुछ टाइम चाहिए होगा, उसको हमें टाइम चाहिए, पहले नहीं सोचा, कामयाब हो रहे हैं। लेकिन सर, ब्रीफिंग देने की जो बात कर रहे हैं आप, कह रहे हैं कि तजर्बा नहीं था, तजर्बे के बगैर हम लोग आ गए, इसलिए मईशत हमें समझ में ही नहीं आई। तो सर, ये 22 साल की जिद्दोजहद तो पानी हो गई ना सर? सर, ब्रीफिंग की बात नहीं की, मैंने पहले वाजे कर दिए तक। हमने ये कहा कि हमारी वो तैयारी होनी चाहिए उस वक्त। नहीं, आप खान साहब का स्टेटमेंट निकाल के आप सुन लेना। अच्छा, आप ये बताएं कि हुकूमत को कौन ब्रीफिंग दे सकता है? मतलब सर, ये प्राइम मिनिस्टर साहब से पूछे ना कि वो किसकी ब्रीफिंग के आसने में बैठे हुए थे। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, मैं इसकी वजाहत कर दूं कि ब्रीफिंग की बात नहीं, कि हमें जो ट्रेनिंग होनी चाहिए थी हुकूमत चलाने की, नहीं वो ट्रेनिंग हमारी नहीं थी। लेकिन इतनी जल्दी शेरवानी कैसे बन गई? आप ये भी तो देख लें, ये पहली हुकूमत है कि जो जहाँ गलती होती है हम अपनी गलती को मानते भी तो है ना, इनकी तरह तो नहीं है कि ये तो दाद देनी पड़ेगी। आप सारे फरिश्ते, ये क्रेडिट तो आपको पीटीआई, ये दाद तो मैं दे रहा हूँ खटक साहब आपको, बिल्कुल आपको। मैं तो आपकी बात को अप्रिशिएट करूँ, कितना दलेरी से सब कुछ मान रहे बेड़ा करके। आपके प्राइम मिनिस्टर साहब का ये बयानिया अगर है तो आपने ऑपोजिशन के बयानियों पर मोहर लगा दी ना? सही लगा दिया, बिल्कुल, हम तो मानते हैं कि सर जो उन्होंने बात की कि आप इनकॉम्पिटेंट थे, आप लोगों के पास नाइल थे, आप लोग नाइल थे। आप ये मुझे बताएं कि आप एक यूनिवर्सिटी से आप डिग्री लेते हैं और आपने एक दिन भी कोई आपका एक्सपीरियंस ना हो, तो आपको कैसे, आपको तो शुरू में यही तो हम कह रहे थे।
تو کیا اس کہہ کا رہے ہیں مطلب چلیں ٹھیک ہے نا، اس کا مطلب ہے کہ ڈگری یہ لیتے جو جاب لوگ چلتے آ رہے ہیں تو اس وہی کا چلتے مطلب رہیں گے۔ یہ ہے کہ یونیورسٹی سے ڈگری لیتے فوراً جاب پہ نہیں لگانا چاہیے، لیکن اس کو تو ٹریننگ ہونی چلیں چاہیے، ٹھیک ہے، وہی تو کہہ رہے بات ہو۔ ذرا یہ بتا دینا پھر اگر چلیں ٹھیک ہے پھر تو نئی جماعت آئے گی ہی نہیں نا سر، پھر تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی حکومت کرتی رہے۔ نہیں، ان کو تجربہ ہو گیا ابھی 2.5 سال کا، اچھا۔ ابھی مزید کیونکہ تجربہ تو خود بتا رہے کہ نئی ڈگری والوں کو نوکری نہیں دینے چاہیے، اچھا اس کو نوکری پہ لگا کے غلطی کی اگلوں نے۔ اچھا، تو آپ لوگوں کو جب لگایا تھا؟ نہیں ہمارا تو تجربہ ہے 50 سال کا۔ اچھا، کس نے بولا 50 سال کے تجربے پہ 50 سال کے تجربے پہ، اور 50 سال کے تجربے پہ آپ دیکھ رہے عوام کو، ہم نے عوام کے ساتھ کیا، انہوں نے عوام کے اشر کیا آپ کے سامنے، اچھا۔ کھال اتار دی عوام کی، مہنگائی کے حوالے سے خود ہی ڈالر بڑھا دیا، اب کہہ رہے خود 2-4 ڈالر ہم نے کم کرا دیے، اور پھر اس کے علاوہ ایک چیز بتاؤ آپ کو، میں داد دوں گا، میں الفیہ کہہ رہا ہوں کہ میں خان صاحب کو داد دینے کی ضرورت ہے کہ جو اپوزیشن چیخ چیخ کے کہہ رہی تھی کہ یہ نائل نکم ہے، اس نے کہا ٹھیک ہے ہم تو ہے، تجربہ نہیں تھا وہ تو کہہ رہے ہیں۔ تو سر کوئی مطلب صحیح معنوں میں اگر ابھی انہوں نے چلے مان بھی لیا تو اب تو اپوزیشن اپنا کردار ادا کرے نا اسمبلی کے اندر، سر کوئی لے کے آئے طریقہ انتماع ٹائپ کی کوئی چیز؟ نہیں ہم تو کہہ رہے ہیں۔ اچھا، آپ کا سر آپ نے تو استعفے ابھی تک ایسے اسپیکر کو نہیں پہنچائے؟ استعفے ہمارے استعفے سارے بلاول بھٹو صاحب کے پاس پہنچ چکے ہیں، میں آپ کو دعوے کے ساتھ 100% میں۔ وہ اسپیکر ہے اسمبلی کے؟ نہیں تو وہ دیں گے نا، وہ کیسے دیں گے؟ پارٹی کے لیڈر دیں گے نا، اسپیکر کے پاس پہنچے نا استعفے۔ بابا تو اسپیکر کو کون دے گے؟ پارٹی کے لیڈر ہی دے گا نا۔ اچھا، تو یا یہ ان کو دے گے، خٹک صاحب کو دے، یہ جا پہنچائے۔ کب پہنچیں گے؟ قیامت کی 15 تاریخ کو پہنچیں گے؟ یہ قیامت کے دن نہیں بلکہ سینٹ کے الیکشن سے پہلے یہ پہنچیں گے اور ان کو جانا پڑے گا، استعفے پہنچ جائیں گے، بالکل پہنچ جائیں گے، اور دھرنا ہوگا، اپوزیشن دے اور نکل جائے گی حکومت۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ہاتھ دیں گے، وہ اسپیکر کو دیں گے، اور سندھ اسمبلی میں ہمارا اپنا اسپیکر بیٹھے ہوئے یاد دیں گے، اور پورے پاکستان اسلام آباد میں بیٹھا ہوگا۔ چلیں ٹھیک ہے جی زور بھائی، میرا ان سے کوسچن ہے کہ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے ہم استعفے دے دیں گے، بلاول بھٹو صاحب نے اس چیز کو آج جو بیان دی ہے اس میں بھی وضاحت نہیں ہو پا رہی صحیح سے کہ استعفے دے رہے ہیں کہ نہیں دے رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن ایک طرف آپ استعفوں کی بات کر رہے ہیں، دوسری طرف آپ الیکشن کمیشن کو درخواست دے رہے ہیں کہ ضمنی انتخابات کرائے جائیں 6 سے 8 سیٹوں پہ۔ بھائی جو سیٹیں خالی ہماری 99 سیٹیں سندھ اسمبلی میں، اور 3 ہمارے جو ایم این اے ایم پی ہے وہ انتقال کر چکا ہے، تو اس کے الیکشن جب تک استعفے دیں گے 1 دن پہلے کر دیں گے۔ دیکھو ابھی تو استعفے جمع نہیں ہوئے نا جی، لیکن جب استعفا نہیں ہے تو خالی جگہ نہیں چھوڑ دیں۔ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ چلیں ٹھیک ہے جو سیٹیں خالی ہیں ہم 1 دن پہلے استعفے دے دیں گے، بالکل دیں گے، الیکشن والے دن دے دیں گے، تو پھر دیکھا جائے گا، کیونکہ مجھے نہیں لگتا پیپلز پارٹی استعفے دے گی، ان کا اسٹیک ہے سندھ میں۔ اچھا، مطلب یہ لوگ استعفے نہیں دے رہے، سندھ اسمبلی کے اندر استعفے نہیں دے گی پاکستان پیپلز، سندھ اسمبلی میں نہیں دے گی استعفے پیپلز پارٹی، دعوے سے کہہ رہے ہیں مارک مائی ورڈز جی۔ اچھا جی، ایک لات مار کے استعفے کو ہم پھینک دیں گے، میری بات سنو، اب کیا سمجھ رہے ہو؟ جب وہ کہہ رہے ہیں سندھ میں اقتدار ملا ہوا ہے، سندھ کے اقتدار کو انجوائے کریں گے، آپ لوگ نہیں دیں گے سندھ میں اقتدار انشاءاللہ ہمارے پاس ہی رہے گا، اگلی حکومت میں بھی ہمارے پاس ہے، ہمیں کوئی فکر نہیں ہے۔ اچھا، یہ کوئی سائن کر کے آپ لوگ پہلی کے اندر ہوا آپ کے ساتھ ننان پاکستان کے تاریخ میں پہلی مرتبہ بھٹو صاحب کا دور، بی بی شہید کا دور، آصف علی زرداری کا دور، اب بلاول کے دور میں سب سے زیادہ سیٹیں اس مرتبہ لی ہے۔ اگر ہماری کارکردگی 0 ہے تو 99 سیٹیں ملی، پتہ ہے آپ کو؟ جی جی، تو پھر تو اس سے زیادہ ہم لیں گے اگلی مرتبہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں پہلے ہم بیساکھیوں پہ چلے تھے جی، کیوں اس کا سارا اس مرتبہ ہماری اپنی جی سر بھائی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب جے یو آئی کے جو ہیں احمد شیرانی اور باقاعدہ لوگوں سے استعفے نہیں دلوا سکے جی جی، کیونکہ وہ چاہ رہے ہیں کہ استعفے دیں، اور جے یو ایف اے کے جو دوسرے رہنمائیں، اسی لیے تو اختلاف ہوا ہے۔ مریم نواز جو ہے وہ ڈسکوالیفائی ہوئی ہیں۔ سن لے، وہ جس رہنما کی بات کرے نا، وہ میرے آبائی علاقے سے ایم این اے ہے، وہ تو پہلے ہی داغدار تھا، مشرف نے بڑی محفل میں اس کو بول دیا، میں کہتا ہوں مشرف نے، یہ لوگ مجھے سن رہے ہیں میرے علاقے کے لوگ، یہ مشرف کے دور میں مشرف نے اس کو کیا، اس وقت لوگوں کو مولانا صاحب نے نہیں کہا کہ مجھے تو فروری میں پتہ چل گیا، یہ وہی سارے پیرول پہ تھے، اب وہ سامنے باہر آگے سارے کہ بھائی بہت خالی تم نہیں، اب جا کے بولو، یہ وہی لوگ ہیں۔ اور ان کی میری بات سنو، مولانا صاحب کی اپنی پارٹی ہے مگر اس کی کوئی حیثیت نہیں، میں بتاؤں آپ کو، میرا علاقہ ہے وہاں۔ عنایت بھائی جناب والا پاکستان تحریک انصاف سے میرے ساتھ موجود ہے۔ عنایت بھائی جناب والا، سر آپ لوگوں کا کام تھوڑا آسان نہیں دکھائی دے رہا، کیونکہ صحیح معنوں میں پی ڈی ایم کے اندر بغاوت ہو گئی ہے بقول فردوس عاشق ابان صاحبہ کے۔ میں ابھی تک پورا پاکستان کنفیوز ہے کہ پی ڈی ایم چاہتی کیا ہے، مطلب ہے کہ یہ اگر استعفے دینا چاہتی ضمنی الیکشن میں کیوں لوگ مطلب کہ مطلب اس کے اندر یہ لوگ حصہ لے رہے ہیں، پہلی بات تو یہ ہے۔ اچھا، دوسری بات یہ کہ انہوں نے اگر ریزائن بھی کرنا ہے، انہوں نے اگر استعفے بھی دینا تو استعفے کا بہترین فارم موجود ہے، آپ اسپیکر کے پاس جمع کرا دیں۔ گورنمنٹ تو کہہ چکی جس دن یہ لوگ استعفے جمع کریں گے اگلے دن ہم لوگ الیکشن کا اعلان کر دیں گے، تو ان کو مسئلہ کیا، کیوں نہیں دے رہے ہیں یہ لوگ استعفے؟ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ پی ڈی ایم جب ملک متحمل ہو سکتا ہے اتنی بڑی تعداد میں ضمنی الیکشن کا؟ ملک متحمل ہو سکتا ہے یا پھر نہیں ہو سکتا، کیونکہ ملک کے اندر جو انارکی پیدا کی ہے وہ تو پی ڈی ایم نے پیدا کی ہے یہاں پہ۔ اس وقت پاکستان کے اندر ایسا کون سا انارکی اگر پیدا کی ہے سر تو وزیر داخلہ تو آپ کا ہے سر، آپ لوگوں نے کچھ کیا کیوں نہیں؟ سر
हम तो और क्या कर सकते हैं इनको? क्या इनके सरों पे डंडे मारे क्या हम लोग? इनको हमने वो मार भी नहीं सकते कोरोना पूरे पाकिस्तान के अंदर तेजी के साथ फैल रहे हैं। हम इनसे बार बार चीख रहे हैं कि खुदा के लिए आप इस मुल्क के ऊपर तरस खाएं। बड़ी मुश्किल से हमने पिछली मरतबा कोरोना को पाकिस्तान में बड़े स्मार्ट लॉकडाउन करके उसको रोके, जो पूरी दुनिया के अंदर हमने उसकी मिसाल पेश की। दुनिया उसकी नकल कर रही है। हुकूमत की थी, आपकी नहीं थी। हुकूमत की तारीफ की है आपकी थी। इमरान खान तो आखिरी दिन तक नहीं करा था। पंजाब ने कर दिए, पख्तूनख्वा ने कर दिए, बलूचिस्तान ने कर दिए, इमरान खान नहीं करे थे। ये आप कैसे क्रेडिट ले रहे हो? वजीर आला मुराद अली शाह क्या WHO ने तारीफ की, आपको पता है इस बात? पूरी सुन ले, अब मेरी पूरी बात भी सुन नहीं, आपने 10 सवाल के जवाब मैं आता हूं कादिर भाई। चले इनायत भाई अपना जवाब मुकम्मल कीजिए, फिर मैं आगे बढ़ता हूं। कितने सवाल करेंगे? कादिर साहब बोलने देंगे तो मैं अपनी बात मुकम्मल कर पाऊंगा ना। जी जी। अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ कि पीटीएम से मेरे आप इनके जलसे आप जरा गौर से सुन लें। ये जलसे में इनकी डिमांड क्या है मुझे तो आज तक समझ नहीं। ना ये लोग महंगाई के ऊपर बात करते, ना मुल्क की किसी और क्राइसिस के ऊपर बात करते। इमरान खान से बात शुरू होती है, इमरान खान पे खत्म होती है। वो दूसरी वो मोहतरमा क्या नाम है उनका, वो मुस्लिम लीग नून की क्या नाम है, मरियम सफदर। अच्छा, वो कहती कि मैं इमरान खान के ऊपर बात नहीं करना चाहती। अच्छा, तकरीर इस पे शुरू होती है, उसी पे खत्म हो जाती है। भाई आप चाहते हैं कि आप अपना मौकफ क्लियर करें, लोगों को समझाएं, पाकिस्तानी आवाम साहब क्या चाहते हैं। अच्छा, आपके मोहतरमा के 2 भाई ब्रिटिश नेशनल है, वाले साहब आपके बाहर बैठे हुए, आधा खानदान, पूरा खानदान बल्कि आपका ब्रिटिश नेशनल है, वहाँ बाहर बैठा हुआ है। आप पाकिस्तानी कौम से कहते हैं कि आप सड़कों पे निकलें। अच्छा, लोग इस वक्त कोरोना के अंदर खौफजदा हैं, यहाँ एक बड़ा मसला बना हुआ है, एक बहरान पैदा हो सकता है इस मुल्क के अंदर, गरीब मुल्क है पाकिस्तान पूरी दुनिया के अंदर। हम इसकी इकॉनमी बेहतर कर रहे हैं और आप लोगों को जलसों के अंदर निकाल रहे हैं। अच्छा, जब जलसा होता है तो उसका आउटपुट कुछ भी नहीं निकल आता, सिवाय ये कि हमें NRO दे दिया जाए, हमारी करप्शन को बचा लिया जाए। ये तो खान साहब कई दफा कह चुके कि इन कई भी जलसे कर लें, इनको कुछ NRO नहीं मिलना है, कुछ भी नहीं मिलना है इसके अंदर। चले ठीक है, बहुत शुक्रिया इनायत खटक साहब पाकिस्तान तहरीक के इंसाफ से मेरे साथ मौजूद थे। जी कादिर भाई, जनाब वाला बुग़्ज़ इमरान खान में कितना आगे निकल गए आप? भाई मेरी बात सुनो। हाँ। ये कह रहे मरियम नवाज का, हालांकि मेरी पार्टी नहीं है। अच्छा। इनके 2 ही बच्चे, वो कहाँ रहते हैं, किसके घर रहते हैं? कोई मुसलमान के घर रहते हैं? पहली बात। अच्छा। पाकिस्तानी है क्या? नंबर 1 बात। ठीक है। नंबर 2 बात ये कि इमरान खान से ऊपर बात होती है, इमरान खान के ऊपर बात नहीं तो किसके ऊपर करें? यही तो निकम्मा नायल है जो पूरा पाकिस्तान का बेड़ा कर किया है। और फिर बात जो आपको बताए, जब लाहौर का जलसा था, आपकी मीडिया ने बताया कि 10 लोगों के इंटरव्यू किए, 10 में से 8 जो है ना वो महंगाई की वजह से आए, किसी सियासी पार्टी की वजह से नहीं आया। तो सवाल ये बातें आपके ऊपर नहीं करेंगे क्या? आप मुझे बताओ, आप एज एंकर दिल पे आकर के बता दो, क्या महंगाई नहीं है इस मुल्क में? क्या इस मुल्क का हालात नवाज शरीफ और पीपल्स पार्टी के दौर से हुक्मरान है वो खुद बोल रहे हैं महंगाई है? तो फिर मुझे बताओ सर, आप लोग महंगाई पे बात करें ना, वो लोग कह रहे हैं कि आप लोग अवामी मफाद की बात होता ना। इस नाइल को अगर उतारेंगे, खुद एक्सेप्ट करे, ऑटोमेटिकली खत्म होंगे। आप बताओ, पीपल्स पार्टी खत्म हो जाएगी महंगाई? बिल्कुल खत्म हो जाएगी। इसमें इसको समझ ही नहीं आ रहा है। वो खुद कह रहे हैं 2.5 साल बाद, मुझे समझ नहीं आ रहा है। जो शख्स खुद कह रहे हैं, जो सिपा सालार बना हुआ है, जो ग्रुप लीडर बना हुआ, वो कह रहे हैं मुझे खुद नहीं पता। तो अब आगे जिनकी जो गैर मुल्की जो माउन खसूसी नहीं हो कि आप देखो, खुदा का खौफ खाली में तो पिरजादा मुईद जो है ना, वो डिफेंस का एडवाइजर है, वो गैर मुल्की है। ओ भैया, आपने डिफेंस गैर मुल्क क्या वाले कर दिए? वो कहां का नेशनल है? पाकिस्तान का नेशनल तो नहीं है, उसको आपने डिफेंस का एडवाइजर बना दिया। एक एप्लीकेशन लगा देना जाके भाई, मेरी बात सुनो, मैं एप्लीकेशन लगा के, मैं इनको नहीं पता ये पाकिस्तान के साथ क्या खेल रहे हैं, ये पाकिस्तान क्या कर रहा है। क्या उसने कश्मीर प्लेट में नहीं निकल दिया इंडिया को? क्या आपको नहीं पता इस बात को? सो रही थी असेंबली क्या असेंबली की क्या? वो तो ट्रम्प के साथ मिलकर वापसी पे आर पहना दिया उसको हज की तरह। वो जाके उसने 10 दिन बाद उसने कहा, मोदी ने कहा जो 73 साल में किसी ने की मैंने कर दी, वो जाके ट्रम्प के साथ उन्होंने मुआहदा कर दी कि ये कश्मीर तुम ले लो, वो मैं लेता हूं। ये तो बात हो गई इनके साथ। अच्छा। ये तो एक्सेप्ट कर दिए। तो ये जो कश्मीर के जदोजहद है, जहां लाखों के हजारों की तादाद में और हमारी कबायली लोगों ने जो वहां कश्मीर फतह करने के लिए 1948 में गए, उन्होंने इन सब के साथ ज्यादती की और ये माफ नहीं करी। एक न्याजी है, एक वो जनरल न्याजी, इन दोनों का हिसाब होगा। अब आप देख लें, पीपल्स पार्टी इंतकाम की सियासत नहीं करे, मगर ये मजबूर करे कि इनके सारे जो है ना वो जो फोल ये खोलेंगे जो करप्शन की। अब मुझे बताओ कि मैं उस केस में सुन, आखिरी बात सुन, मैं उस केस में मौजूद था। अच्छा। जस्टिस साकिब निसार ने इनकी 300 कैनाल का मेल रेगुलाइज कर दिए। और यहाँ हजारों की तादाद में आपने कराची इस्लामाबाद में लोगों के घर उजाड़ दिए। 12,06,000 जुर्माना लगाए उसके ऊपर। क्या ये खुदा के खौफ नहीं है? 12,06,000 जुर्माना लगा के, जुर्माने की बात तो क्या होती है, मुलजिम जो है ना प्लील गट्टी होता है, जुर्म कबूल होता है। 12,06,000 जुर्माना लगा। 62-63 के ऊपर लगा देना एक एप्लीकेशन। भाई 62-63 के ऊपर मैं लगा के मैं अपना टाइम जाया नहीं करूंगी। इस वजह से 2.5 साल हो गए फैसल वाडा के खिलाफ में गया, इलेक्शन कमीशन सो रही है, कुछ कर नहीं रही है, मुंह देख रहे हैं सबके। चलें ठीक है, ज़ोहैर भाई कमेंट करना सर इसके ऊपर। बस मैं यही कहना चाहूंगा आखिर में कि दोनों मेहमानान से मेरी रिक्वेस्ट है कि जो है गवर्नमेंट ऑपोजिशन को पॉलिटिकली इंगेज करे, कन्फ्रंटेशन की तरफ माहौल ना लेके जाएं, क्योंकि इंटरनेशनली पाकिस्तान के इमेज को बेहतर करना है और
FATF کا اجلاس ہے, اس میں پاکستان کو گرے لسٹ سے ہمیں نکالنا ہے, تو اس کے لیے جو ہے وہ انٹرنل پالیٹکس بہت ضروری ہے. حکومت جو بات کر رہی ہے یا اپوزیشن جو بات کر رہی ہے, ایک دوسرے کو چور چور بولے جا رہے ہیں, کسی متعلقہ فورم پر چور جو ہے وہ اس کی چوری ثابت کرنے کے لیے کوئی نہیں چاہ رہا. جی بالکل, چوری تو کوئی ثابت نہیں کر رہا, کوئی اپنی غلطی مانتا ہی نہیں ہے. آٹا چینی کا کمیشن آ گیا. چلے ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ظاہر آصف صاحب سینئر اینالسٹ میرے ساتھ موجود تھے, قادر خان مندوخیل صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے, اور عنایت کھٹک صاحب پاکستان تحریک انصاف سے میرے ساتھ موجود تھے. آپ تینوں مہمانان کا بہت بہت شکریہ. آگے آنے والے وقتوں میں صرف بیانات نہیں سننے, امپلیمنٹ چاہیے. خدارا امپلیمنٹ کر لیجئے تاکہ صحیح معنوں میں اپوزیشن بھی خاموش ہو جائے, صحافی بھی خاموش ہو جائیں, اور عوام بھی اپنے آنسو پوچھنے کے در پر موجود دکھائی دے, کیونکہ بہت پریشانی ہو چکی ہے. لوگ مہنگائی کی وجہ سے بہت حد تک پریشان ہیں, بے روزگاری نے کمر توڑ دی ہے, صنعتیں تباہ ہو رہی ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ جی بہت زیادہ صنعتی لحاظ سے پاکستان ترقی کر رہا ہے. اگر صنعتی لحاظ سے ترقی کر رہا ہے تو 70 لاکھ لوگ بے روزگار کیسے ہیں, ان کو روزگار کیوں نہیں مل رہا؟ کیونکہ اگر انڈسٹری چلتی ہے تو روزگار کے مواقع پیدا ہوتے ہیں. حکومت خود اس بات کو ایکسپٹ کر چکی ہے کہ حکومت کا کام نوکریاں دینا نہیں ہے, پرائیویٹ سیکٹر کا کام ہے. پرائیویٹ سیکٹر چل رہا ہے, پھر بھی نوکریاں نہیں ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد علی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.